یہاں نہیں رہی تبدیلی آ گئی اس کو کیا ضرورت پڑتی ہاسپٹل بنائے گا ہرا بھرا پھرے یہ گندے گندے لوگوں سے گالیاں کھائے تو میرے پاکستانیوں یہ یاد رکھیے کبھی اللہ کی برکت ہمارے ملک میں نہیں آئے گی جب تک ہمارے میں انسانیت نہیں آئے گی انسانوں کی قدر نہیں آئے گی جب تک ہم یہ ظلم کا نظام نہیں ختم کریں گے جب تک یہ جو بھیڑیے بیٹھے ہیں جن کے پیٹ نہیں بھرتے یہ کھا کے ایک گھر دوسرا گھر تیسرا گھر پہلا عرب دوسرا عرب تیسرا عرب سو عرب پہلے خود پیسہ بناتے ہیں پھر بچے شروع ہو جاتے ہیں اربوں روپیہ بنانے اور ڈیزل یہ مہنگی نہیں کریں گے جب آپ چیزیں مہنگے کرتے ہیں غربت بڑھ جاتی ہے ہمارا سب سے بڑا مقصد ہے کہ غربت ختم کرے آپ دنیا کو دکھا دیں کہ پیسے اور جنون کی جنگ نوجوانوں کا جنون ایک نیا پاکستان بنائے گا پاکستانیوں یہ آپ کے لیے اللہ نے موقع دیا ہے اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے اپنی تقدیر بدلنے کا میں اللہ سے دعا بھی کرتا ہوں اور میں آپ کو بھی کہتا ہوں کہ اللہ میری قوم میں وہ شعور پیدا کر کہ اس موقع کو وہ جانے نہ دے اور اپنی زندگیاں اپنے بچوں کا مستقبل بدلے تاکہ یہ وہ پاکستان بنے جس کی علامہ اقبال نے ایک دفعہ خواب دیکھی یہ ایک نظریے پہ قوم بنی تھی اسلامی فلاحی ریاست